اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ سب ساتھی خیریت سے ہوں گے. دوستان محترم، خواب کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کو سننا کیسا ہے؟ پیارے دوستو، بہت ہی اہم خواب اور اہم تعبیر ہے، ضرور ویڈیو کو پورا دیکھے گا ضرور. اس سے پہلے اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں. تو سب سے پہلے تلاوت سننے کی فضیلت کیا ہے؟ ایک چھوٹی سی حدیث قرآن پاک کی آیت کہ جتنا قرآن پڑھنے والے کو ثواب ملتا ہے اتنا ہی سننے والے کو ثواب ملتا ہے. یہ حدیث پاک وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ جب قرآن پڑھا جائے اسے کان لگا کر سنو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. یہ حدیث رسول اور قرآنی آیت کا ترجمہ ہے کہ اس کے اندر بھی برکتوں اور رحمتوں کا نصول ہے خاص بندے کے اوپر کہ جب وہ تلاوت کو سماعت کرتا ہے. تو آئیے سماعت کریں کہ اگر آپ نے تلاوت سنی، سوئے ہوئے تلاوت سنی، یہ آپ کا خواب سچا ہے، حقیقت پر مبنی ہے، اور اس کی کیا نتائج ہیں اور اس یہ کس جانب جا رہا ہے کہ دین کی طرف اس کا رجحان بڑھے گا، نیکی کرنے والا ہوگا اور دنیا کے معاملات میں اس کے لیے بہتری آنے والی ہے. اگر آپ نے تلاوت کو سماعت کیا ہے تو اچھے دن آنے والے ہیں، اچھی لائف آنے والی ہے، نیکی کی طرف آپ کا رجحان بڑھنے والا ہے. تو ضرور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں ویڈیو کو اپنے دوست احباب تک. جزاک اللہ.